नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब के हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज माह ज़ुल्हज के आखिरी बुध का दिन है। बुध के दिन जो वजीफ़ा पढ़ना है वो आप लोगों के लिए मैं लेकर आई हूँ। बुध के दिन आपने सूरह कौसर और या करीमू या अल्लाहू का वजीफ़ा पढ़ना है। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है कि इस वजीफ़े को जिसने भी पिछले साल पढ़ा, अल्लाह पाक ने उसको माला माल कर दिया। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है गैबी दौलत लेने के लिए कि रब कायनात गैबी ख़जानों से दौलत की बारिश अता फरमा देता है इस वजीफ़े के पढ़ने वाले को। जिसने भी पढ़ा उसके वारे नियारे हो गए। रब कायनात ने उनकी ज़िंदगी में ऐसे ऐसे मोजज़ात अता फरमाए कि वो खुद भी सोचकर दंग रह गए कि रब कायनात ने कैसा हम पर करम अता फरमाया। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। ज़ुल्हज के आखिरी बुध का वजीफ़ा है। माह ज़िल आपने मुहर्रमुल हराम से पहले इस वजीफ़े को लाज़मन पढ़ना है। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। आपको वीडियो जैसे ही मिले फ़ौरन पढ़ ले। अगर फ़ौरन किसी मजबूरी की वजह से ना पढ़ सके तो इस वीडियो को अपने पास सेव कर लो। जैसे ही आज के दिन आपको टाइम मिले इस वजीफ़े को लाज़मन पढ़िएगा और पढ़ते ही देखिएगा कि रब कायनात आपकी ज़िंदगी में भी कैसे कैसे मोजज़े अता फरमाएगा इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज उतरने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बीमार है या आप खुद बीमार है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, नचाकी है, परेशानी, मुफलिसी, गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। या आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बीमार है या आप खुद बीमार है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छा वाला कारोबार चलता हुआ बंद हो गया, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में सुकून नहीं, ज़िंदगी में सुकून नहीं, दौलत में बरकत नहीं, रिज़्क़ में बरकत नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। जादू टूना, हसद, नज़र बद कुछ भी हो आप पर, उसको ख़त्म करने के लिए पढ़ सकते हैं। मतलब किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। मगर जब पढ़ने लगे तो रब कायनात की ज़ात पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के पढ़िएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है इन्नमल आमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्ज़ी मेहनत कर ले, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर ले, हमें उसका फल, उसका अजर अच्छा नहीं मिलता। इसीलिए आपने सिर्फ मेहनत करनी है। मेहनत करने के बाद आपने 5 वक्त की नमाज की पाबंदी साथ में लाजमन रखनी है। और फिर मेहनत करते वक्त आपके दिल में, जहन में ज़रा सा ये वसवसा नहीं आना चाहिए कि हम ये वजीफ़ा पढ़ रहे, पता नहीं हमारी मुराद पूरी या हो या ना हो। अगर हम ऐसा सोचते तो हमें कामयाबी नहीं मिलती। इसीलिए आपने सिर्फ मेहनत करनी है, उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ात पाक का काम है। क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फ़याकून हो जाता है। आपने मेहनत करनी है, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ वो आप पर अपना खुसूसी करम अता फरमाएगा। आपके तकदीर के बंद तालों को खोल देगा, आपके नसीब के सितारों चमका देगा, आपकी हर नेक और जायज़ ख्वाहिश को कबूल व मंजूर अता फरमा देगा इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे, तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।
اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہو یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہو، کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہو یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہو یا محفل میلاد النبی کے لیے بلوانا چاہتے ہو تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہو تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے مجھ سے بات کر سکتے ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے ہو اس جگہ کا نام ضرور لکھنا تھا اور اللہ پاک کا ایک نام بھی لکھنا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا، ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر کوئی بات رہ جائے اور آپ وظیفہ کرنے لگے اور وہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے نہ تو کسی عمل میں کم کر کے پڑھنا، نہ ہی زیادہ بڑھا کر، اگر کم یا زیادہ کر دیتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اس لیے جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتانے لگی ہوں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ آپ اس عمل کو آج کے دن کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، شاپ پہ، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، مگر جب پڑھنے لگے بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ پڑھنا ہے کہ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ اٹھنا، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ اگر ہم کسی سے بات کر لیتے اٹھ جاتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اس لیے مکمل وظیفہ کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی، اٹھنا یا کہ فون استعمال کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن کسی بھی وقت پڑھ سکتے، کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ سکتے، نماز کے علاوہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر نماز کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو نماز مکمل پڑھنے کے بعد، دعا مانگنے کے بعد آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ اگر نماز کے علاوہ پڑھ رہے ہیں تو آپ نے باوضو ہو کر ایک ایسی جگہ پر بیٹھ جانا جہاں پہ خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ آپ پڑھ سکیں، اور پھر آپ نے سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں مگر درود ابراہیمی پڑھ لے تو زیادہ بہتر ہے، ورنہ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ آیت کریمہ کا ہے، جس کو کہ حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں پڑھا اور رب کائنات کی نے اس کی جو بھی مشکل، جو پریشانی تھی اس کو ختم کیا، اسے نجات عطا فرمائی مچھلی کے پیٹ سے۔ تو آپ بھی اس عمل کو جب کریں گے تو آپ کی بھی ہر مشکل، ہر پریشانی دور ہو کر آپ کو نجات ملے گی اور آپ کی مراد کو پورا فرما دے گا انشاءاللہ العزیز رب کائنات۔ آپ نے آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی سورہ کوثر کا عمل شروع کر دینا ہے، جو کہ دولت کے لیے بہت خاص اور پاورفل وظیفہ پڑھا جاتا ہے، بہت چھوٹی اور قرآن پاک کی ضدی اور لاڈلی صورت، دولت کی بادشاہ وظیفہ ہے، اس صورت کو مانا جاتا ہے۔ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ سورہ کوثر کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی تیسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا ہے۔ رب کائنات کے 2 اسموں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک گنا جائے گا یا کریم یا اللہ، ایک ہو گیا یا کریم یا اللہ، 2 ہو گیا یا کریم یا اللہ، 3 ہو گیا۔ اسی طرح آپ نے یا کریم یا اللہ، یا کریم یا اللہ، یا کریم یا اللہ، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ آج کے اس عمل میں آپ نے ٹوٹل 3 وظیفے پڑھنے ہیں۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، پھر ایک مرتبہ آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد، جس حاجت کے لیے وظیفہ کرنے لگے اس کی نیت کر لینی۔ پھر سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے آیت کریمہ کا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ پھر ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ
بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک ونحر ان شانئک ھو الابتر۔ سورہ کوثر کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا، پھر ساتھ ہی تیسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا، وہ ہے یا الکریمو یا اللہ۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا، پھر وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا، اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا، اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی، پھر جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا۔ دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس عمل کو کیا، وظیفے کو پڑھا، رب کائنات اپنے حکم سے، اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے اور اس کلام پاک کے صدقے اور اپنے اسم مبارک کے صدقے، درود پاک کے صدقے آپ کے تمام نیک اور جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔